अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं आपके साथ दाऊद खान मुखातिब हूँ। आज मैंने सेहत से मुतल्लिक 3 बातें अर्ज़ करनी है। वैसे तो सेहत को बेहतर रखने के लिए काफ़ी चीज़ों की ज़रूरत है, लेकिन 3 चीज़ें जो मेरे ज़हन में सुतरत आई तो मैंने कहा आपसे डिस्कस करूँ। और इसमें सबसे पहली चीज़ जो है वो तो है नंबर 1 पे सफाई और सुथराई, कि इंसान अपने जिस्म को साफ़ सुथरा रखे। और दूसरी चीज़ इसमें जो है वो है इबादत, कि इंसान रूहानी तौर पे अपने आप को सेहतमंद रखे, अल्लाह से ताल्लुक़ अपना उसवार रखे। और नंबर 3 पे है फ़िज़िकल फ़िटनेस, अपने जिस्म को वर्जिश का आदी बनाए, एक्सरसाइज का आदी बनाए। तो इन 3 चीज़ों के मुतालिक मैंने आपसे बात करनी है आज। नंबर 1 सफाई सुथराई। इंसान जब अपने जिस्म को साफ सुथरा रखता है तो इंसान का जो जिस्म है जब वो साफ सुथरा रहता है तो इसकी सेहत पर इसका बहुत बड़ा गहरा असर होता है। आपने नोट किया होगा जब आपने खूबसूरत कपड़े पहने हुए होते हैं और खुशबू का इस्तेमाल किया होता है, इत्र लगाया, परफ्यूम लगाया होता है, और आप बंद सवर की किसी शादी पर या किसी फंक्शन पे जाते हैं तो आपको अपना आप कितना अच्छा लगता है, कितना अच्छा महसूस होता है। और सफाई तो वैसे भी जो है निसफ ईमान है। मुसलमान के लिए जो है सफाई तो एक बहुत अहम चीज़ है। लेकिन इसका सेहत के साथ क्या ताल्लुक है? सेहत का ताल्लुक इंसान के जिस्म जो है वो 2 चीज़ों का मरकब है, एक इसकी रूह और एक इसका जिस्म। अगर रूह ना हो तो जिस्म नामुकम्मल है, और अगर जिस्म ना हो तो रूह तो है ही नहीं। तो इसलिए ये 2 चीज़ें बन के पूरा जिस्म बनती हैं। तो अब सफाई सुथराई इंसान अपनी रखता है तो इसकी रूह तरोताज़ा रहती है, जिसको हम कहते हैं ना साइकोलॉजी। तो ज़हनी तौर पर इंसान का फिट रहना वो इंसान के जिस्मानी बीमारी से ज़्यादा ज़रूरी है। ये मेरे मुताबिक है, हर इंसान की अपनी अपनी चॉइस होती है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो इंसान जिस ज़हनी तौर पर अपने आप को फिट महसूस करता है, अपने आप को और उसमें छोटी मोटी जिस्मानी बीमारियाँ भी हो तो वो इतना इसको नुकसान नहीं पहुँचाता। लेकिन अगर कोई इंसान ज़हनी तौर पर बीमार है और जिस्मानी तौर पर फिट है तो आपको अक्सर ढीला ढाला नजर आएगा और अक्सर बीमार। तो सफाई सुथराई में बहुत सी चीज़ें हैं। सफाई सुथराई में जो है रोज़ाना उसमें से
اگر ہم اپنے قلب کو جو ہے سکون میں رکھنا چاہتے ہیں، اپنے ذہن کو ہم سکون میں رکھنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے عبادات شرط ہے۔ اب 5 وقت کی نماز ہمارے اوپر جو ہے فرض ہے، اس کو ہم اہتمام کریں۔ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ضروری ہیں، چاہے اس کو تو ہم سٹارٹ میں لیں نا۔ اب قرآن کی تلاوت ہے، اس کو ہم جو ہے سالوں سال کھولتے نہیں ہیں۔ اور اس کے بعد ہم تیسری چیز جو ہے وہ ہے ہماری قرآن کی تلاوت کا ہم اہتمام کر لیں۔ اب قرآن کی تلاوت چاہے تھوڑی بہت ہو، لیکن روزانہ ہم کریں۔ 1 صفحہ ہو، 1 رکوع ہو، 5 رکوع ہو، ویسے تو جو ہے علماء فرماتے ہیں کہ یہ روزانہ کم سے کم 1 پارے کی تلاوت جو کرنی چاہیے۔ تو جتنی بھی آسانی سے ہو سکے قرآن کی تلاوت کریں، تسبیحات کا اہتمام کریں۔ تو یہ جو ہے ہماری فٹنس کے لیے ضروری ہے، ہماری روح کے لیے یہ چیز بھی ضروری ہے کہ ہم اپنے روحانی طور پر اللہ سے اپنا تعلق استوار رکھیں۔ یہ ڈپریشن کی بیماری، ٹینشن کی بیماریاں اور یہ مختلف بکھری ہوئی سوچیں، یہ اسی وجہ سے ہیں کہ ہم نے اپنا تعلق اللہ سے استوار نہیں کیا۔ اگر ہم ان چیزوں کو اپنی زندگی میں لے کر آئیں گے تو انشاءاللہ ہماری زندگی انتہائی خوبصورت اور انتہائی اچھی گزرے گی۔ اور تیسری چیز ہے ایکسرسائز، کہ جس کے لیے ہم اپنے جسم کو جو ہے مشقت میں ڈالیں۔ آگے جو پچھلا دور تھا، جو پرانے وقتوں کے لوگ تھے، وہ اپنے جسم ان کے مشقت کا کام کا بہت زیادہ تھا، جس کی وجہ سے ان کو جو ہے ان کا جسم جو ہے فزیکلی طور پر ایکٹیو رہتا تھا۔ اب آج کا دور ایسے ہے کہ ہر کام میں ہمارے لیے سہولت ہے، اور ہمارا جسم جو صبح سے لے کر شام تک ہم بیٹھے رہتے ہیں، کوئی کام نہیں ہوتا۔ جو کام ہے وہ بھی بیٹھے بیٹھے ہوتے ہیں۔ دفتر چلے گئے، آفس چلے گئے، وہاں پہ پورے دن بیٹھے رہنا، گھر آ کے گھر میں پورا دن بیٹھے رہنا، تو ہماری فزیکل ایکٹیویٹی بہت کم ہے۔ تو اس کے لیے ہم جو ہے روزانہ واک کریں، چاہے 5 منٹ سے سٹارٹ کر لیں، 10 منٹ سے سٹارٹ کر لیں، شروع کریں۔ اگر 1 دن ناغا ہو جائے، 2 دن ناغا ہو جائے، پھر کریں۔ یہ نہ ہو کہ 1 دن روٹین ٹوٹ گئی اور اب تو ہم نہیں کر سکتے۔ روٹین ایسے ہی بنتی ہے۔ اب جیسے انسان کسی جاب میں جاتا ہے، اسکول میں جاتا ہے، کالج یونیورسٹی میں جاتا ہے، تو وہ اس میں چھٹی بھی کر لیتا ہے۔ 1 دن چھٹی کر لی، 2 دن چھٹی کر لی، پھر چلے گئے، کبھی پھر ضرورت پڑ گئی پھر چھٹی کر لی۔ تو اب یہ تو نہیں ہے کہ ہم ریگولر ہی کرتے جائیں، کہ اس میں چھٹی نہ ہو، اگر چھٹی ہوگی تو ہماری روٹین ٹوٹ جائے گی، ایسے نہیں کرنا۔ اگر 1 دن چھٹی ہوگی، نہیں کی ایکسرسائز نہیں کی، واک نہیں کی، تو دوسرے دن پھر چلے جائیں۔ تو اس طرح جب ہم کچھ دن جائیں گے تو ہماری روٹین انشاءاللہ اس سے مضبوط ہوگی۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں جو فزیکل ایکٹیویٹی ہے اس کو برقرار رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اپنے زندگی سے لطف اٹھانے کی اللہ پاک ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اور یہ ایسا میسیج ہے کہ یہ ہر مسلمان کے لیے